आखिरी मर्तबा हमारे शरीफ लाए हैं, प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए। मुसलमानों का माशरा इज्जतदारों का माशरा है। मुसलमानों के माशरे में औरत को बड़ी शान दी गई है। उन्होंने तो औरत को जलील किया है, और इस्लाम में औरत का क्या कहना। प्यारे हबीब मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, दुनिया सारी की सारी मता है और बेहतरीन मता नेक औरत है। उन्होंने तो औरत को गर्लफ्रेंड बनाया और फेंक दिया, और प्यारे हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, दुनिया वालों तुम्हारी दुनिया में से मुझे खुशबू और औरत बहुत पसंद है। नेक बीवी अल्लाह के नबी को पसंद थी। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, जिसको अल्लाह नेक बीवी अता फरमा दे उसका आधा दीन पूरा हो गया, बाकी आधे दीन के बारे में वो अल्लाह से डरता रहेगा। ये औरत की शान जो इस्लाम उसको देता है। लेकिन आज कलमा पढ़ने वाले मुसलमान उस माशरे की तरफ दौड़ रहे हैं जहां पे सूरज भी गरूब हो जाता है। मशरिक को छोड़ रहे हैं और मगरिब की अंधी तकलीद के पीछे दौड़ रहे हैं। लेकिन मुसलमान औरत, सोचिए अल्लाह के लिए, क्या मुसलमान औरत बाजार की जीनत बनने के लिए आई है? क्या मुसलमान औरत बन ठन के संवर के 2-2 रुपए का सामान बेचने के लिए रह गई है? क्या मुसलमान औरत उसको उसके दीन ने कोई आदाब नहीं सिखाए हैं? क्या मुसलमान औरत का मकाम जिल्लत की दलदल में इतना गिर चुका है कि वो यहूद और नसारा के माशरे में होने वाली बदअखलाकियों को अपने ऊपर लागू करे, अपनी चादर इस्मत को उतार फेंके, बेहयाई के लिबास को पहनकर बेपर्दा होकर बाजारों के अंदर निकल आए? ये सोच रखने वालों के दिल में गैरत इस्लामी नाम की कोई चीज नहीं है। इस्लाम तो बड़ा गैरतमंद दीन है। मुसलमान खामिद, अपनी बीवी का हाकिम, अपनी बीवी का जिम्मेदार, ये अपनी इस इज्जत के बारे में कितना गैरतमंद होता है। प्यारे हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इस फरमान से अंदाजा कीजिए। आप पूछते हैं, अगर तुम अपनी बीवी के साथ गैर मर्द को बैठे हुए देखोगे तो क्या करोगे? सैयदना साद करीबी बैठे थे, कहा अल्लाह की कसम दोनों की गर्दन को काट डालूंगा। प्यारे हबीब मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिदा हो अबी व उम्मी फरमाते हैं, साद की गैरत पे तअज्जुब न करो, मोहम्मद की गैरत साद की गैरत से ज्यादा है। रब की गैरत मोहम्मद की गैरत से भी ज्यादा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये इस्लामी मुआशरा है। ये औरत का वो मकाम है कि उसकी इज्जत का रखवाला उसका खामिद है, जो उसे गैर के साथ रंग रलिये मनाने की इजाजत नहीं देता, सज धज के उसको अपने मुंह दिखाने की इजाजत नहीं देता। ये उसकी इज्जत है, ये उसकी गैरत है। इसीलिए प्यारे हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, मन कुतिला दून इर्दिही फहुव शहीद। जो अपनी इज्जत बचाते हुए अगर मारा जाता है, इसकी मौत शहादत की मौत है। जिन्होंने कुफार के मुआशरे को अपने लिए आइडियल समझा और अपने मुसलमान मुआशरे के अंदर वो भी ये चाहते हैं कि मुसलमान औरतें बेपर्द हो जाएं, मुसलमान औरतें दुकानों की जीनत बन जाएं, मुसलमान औरतें अपने चेहरे के नकाब को उतार फेंके, मेकअप ज़दा इस चेहरे को नौजवानों के सामने खोले ताकि ज़िना, बदकारी, बेहयाई का बाजार गर्म हो। उनको आइए हम इस्लाम की गैरत का एक छोटा सा वाक़या सुनाते हैं। एक मुसलमान औरत एक यहूदी की दुकान से सामान लेने जाती है। पर्दे में इनका जिस्म, इनका चेहरा छुपा हुआ है। वो यहूदी कहता है कि अपना मुंह तो खोलो। कहा वो उस वक्त हम मुंह खोला करती थी जब पर्दे का हुक्म नाज़िल नहीं हुआ था, अब तो चेहरे छुपाने का, पर्दा करने का हुक्म है। वो यहूदी बहाने से उनकी चादर को किसी कील में फंसा देता है। ये सौदा लेके उठती है तो इनका नकाब उतर जाता है, चेहरा नंगा हो जाता है।
اس مسلمان عورت کی زبان سے نکلنے والے جملوں پہ غور کیجئے. جن کی بیوی بے پرد ہو کے بازار میں غیر مردوں کے ساتھ ڈیلنگ کرتی ہے اور اس کے غیرت نامی چیز میں چنگاری نہیں جلتی، جس کی بیوی بے پرد ہو کے چہرہ کھول کے لوگوں کے ساتھ تنہا سفر کرتی ہے اور غیرت نامی چیز میں اس کے کوئی طوفان نہیں اٹھتا، وہ اس عورت کے جملے پہ، اس صحابیہ کے قول پہ غور کرے. کہتی ہے وہ اسلام، ہائے میرا اسلام برباد ہو گیا، ہائے میرا اسلام. ایک صحابی قریبی دیکھتے ہیں اس منظر کو، غیرت جاگتی ہے، تلوار اٹھاتے ہیں، اس یہودی کی گردن کو کاٹ ڈالتے ہیں. یہودیوں نے آگے بڑھ کر اس شخص کو، اس صحابی کو قتل کیا، اور یہی واقعہ بنیاد بنی بنو قینقاع یہودیوں کے قبیلے کو محمد کریم نے پھر مدینے سے باہر نکال دیا. یہ غیرت ہے اسلام کی، یہ مومن کی غیرت ہے. عزت آپ کی ہے، رکھوالے آپ ہیں. آپ کی عزت کوئی اور دیکھے، بے پرد ہو جائے، چہرہ کھول لے، غیروں کے سامنے آ جائے، مومن اس کو کیسے برداشت کر پائے؟ آئیے ہم آپ کو مسلمان عورت کے لیے اسلام نے جو آداب سکھائے ہیں وہ آداب بیان کرتے ہیں. اسلام نے مسلمان عورتوں کو جانوروں کی طرح نہیں چھوڑ دیا. آپ دیہات میں رہنے والے دیکھتے ہوں گے جنہوں نے بکریاں پالی ہوتی ہیں، وہ صبح ہی بکریوں کو گھر سے نکال دیتے ہیں. وہ بکریاں سارا دن گلیوں میں چرتی رہتی ہیں، ڈھیر سے کھانا کھاتی رہتی ہے، گھاس اٹھاتی رہتی ہے، کچرے میں منہ مارتی رہتی ہے، اور سورج غروب ہونے کے وقت وہ بکریاں اپنے گھر میں لوٹ آتی ہیں. بکریوں کو تو اس طرح آوارہ چھوڑا جا سکتا ہے، عزت کو آوارہ چھوڑا؟ وہ بھی کوئی عزت مند ہے جس کو یہی نہ پتا ہو میری بیوی کب نکلی گھر سے، کیسے نکلی، کس کے ساتھ نکلی، کہاں گئی، کب آئی. اس نے اس کی مہار چھوڑی ہوئی ہے. تم نے جو لانا ہے خود بازار سے جا کر لے آؤ. نہ اس کو یہ پتا ہے کہ یہ پردہ کرتی ہے یا بے پرد ہے، کس کے ساتھ گئی ہے، کس کے ساتھ آئی ہے. کبھی آزاد ہے، اس کی اپنی ذاتی زندگی ہے، ہماری اپنی ذاتی زندگی ہے. مسلمان کبھی اس طرح کا آزاد نہیں ہوا کرتا. یہ کفار کے معاشرے میں تو آزادی ہے. مسلمان معاشرہ مسلمان عورتوں کو، مسلمان مردوں کو آداب کیا سکھاتا ہے؟ آئیے قرآن حکیم مسلمان عورتوں کو پہلا ادب سکھا رہا ہے. وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ مَتَاعًا فَاسْأَلُوهُنَّ مِنْ وَرَاءِ حِجَابٍ. اے مسلمان مردوں، جب تم عورتوں سے جن سے پردہ کرنا لازم ہے، جب ان سے تم سوال کرو تو پردے کے پیچھے سے سوال کرو. پردہ کس سے لازم ہے؟ مسلمان عورت کا ہر اس مرد سے پردہ لازم ہے جس سے کسی کنڈیشن میں نکاح ہو سکے. جس سے نکاح کبھی نہیں ہو سکتا اس سے پردہ نہیں ہے. باپ، بھائی، بیٹا، سگا بھتیجا، سگا بھانجا، اس میں خاوند کے بھتیجے اور خاوند کے بھانجے شامل نہیں ہے. عورت کا سگا بھتیجا، عورت کا سگا بھانجا، اس کا باپ، اس کا بھائی، اس کا بیٹا، ان سے پردہ نہیں ہے. اس کا داماد، اس سے پردہ نہیں ہے. اور جس سے کسی کنڈیشن میں نکاح ہو سکے، پاسبل ہو. بھابھی سے نکاح نہیں ہو سکتا، بھائی مر جائے یا بھائی طلاق دے دے، عدت کے بعد دیور جیٹھ نکاح کر سکتے ہیں. جس سے نکاح ہو سکتا ہے اس سے پردہ ہے. اور جس سے پردہ ہے، اگر زندگی میں کبھی اس سے بات کرنی ہو تو اسلامی آداب عورتوں کے لیے کیا ہے؟ وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ مَتَاعًا، جب تم عورتوں سے کوئی چیز مانگو، ان سے کوئی بات کرنی پڑے، فَاسْأَلُوهُنَّ مِنْ وَرَاءِ حِجَابٍ، تو پردے کے پیچھے سے سوال کرو. جب پردے کے پیچھے سے سوال ہوگا، چہرہ کھلا ہوگا. جب پردے کے پیچھے سے سوال ہوگا تو چہرہ کھول کے عورت مرد کے سامنے آئے گی. اس کے اور اس سوال کرنے والے کے درمیان میں چادر ہوگی، پردہ ہوگا. یہ کیوں؟ ذَلِكُمْ أَطْهَرُ لِقُلُوبِكُمْ وَقُلُوبِهِمْ، یہ اس لیے حکم ہے تاکہ تمہارے دل بھی پاک رہے اور عورتوں کے دل بھی پاک رہے. اگر پردے کی یہ چادر درمیان سے ہٹ جائے گی اور آمنا سامنا ہوگا،
بے پردگی کی کیفیت میں، تو دلوں کے اندر پاکی رہنے کا چانس کم ہو جائے گا۔ اسلام مرد اور عورتوں کو گفتگو کرنے کی تمیز سکھا رہا ہے، بات کرنے کی تمیز سکھا رہا ہے کہ تم نے جب کلام کرنا ہے، کوئی کام ہو، کوئی بات ہو، کوئی ضروری مسئلہ ہو، تو چادر کے پیچھے سے، پردے کے پیچھے سے، آڑ کے پیچھے سے ان سے بات کرو۔ سوچئے پردہ اخلاقی بگاڑ سے بچاؤ کا کتنا بڑا ذریعہ ہے۔ چہرہ جب کھلتا ہے، آنکھیں جب چار ہوتی ہیں، تبھی برائی جنم لیتی ہے، تبھی دل کے اندر وسوسے شیطان ڈالتا ہے، اور جب نہ چہرہ نظر آئے گا، نہ آنکھیں نظر آئیں گی، نہ آنکھیں چار ہوگی، نہ مسکراہٹوں کا تبادلہ ہوگا، تو اخلاق باقی نہ رہیں گے۔ اسلامی معاشرہ اخلاقی اقدار کو برقرار رکھتا ہے، کفار کے معاشرے کے اندر اخلاقی اقدار کا جنازہ نکل چکا ہے۔